আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াস সালাতু ওয়াস সালামু আলা সাইয়্যিদিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন ওয়া মান তাবিআহুম বিহসানিন ইলা ইয়াউমিদ্দিন। আম্মা বা'দু ফাইন্না খায়রাল হাদিসি কিতাবুল্লাহ وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون۔ محترم ناظرین، فکر آخرت میں آپ کا پھر سے استقبال ہے۔ آپ کے بیچ میں قرآن کریم کی آیت کریمہ پڑھی گئی ہے۔ اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب پہلی بار سور پھونکی جائے گی، پہلی بار، تو انسان سب کے سب مر جائیں گے، ختم ہو جائیں گے، بے ہوش ہو جائیں گے۔ اور جب دوسری بار سور پھونکا جائے گا تو پھر انسان اپنے قبروں سے اٹھ کر کے رب العالمین کی طرف حاضر ہوں گے۔ اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ قبر کے اندر عذاب دیا جاتا ہے، اور قبر کے اندر یہ عذاب کا سلسلہ قیامت تک چلتا رہے گا۔ پتہ یہ چلا کہ قیامت ہوگی، قیامت کب قائم ہوگی یہ کوئی نہیں جانتا۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگ آئے اور کچھ لوگوں نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بتائیے قیامت کب قائم ہوگی۔ قرآن کہتا ہے یسألونک عن الساعة ایان مرساها، اے نبی آپ سے لوگ سوال کرتے ہیں قیامت کب قائم ہوگی۔ قل انما علمها عند ربی، کچھ لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ قیامت کب قائم ہوگی، اے نبی آپ کہہ دیجئے اس کا علم صرف میرے رب کے پاس ہے، وہی جانتا ہے کہ قیامت کب قائم ہوگی، اور قیامت جب آئے گی تو اچانک قیامت آ جائے گی، قیامت آ جائے گی۔ اور جب قیامت قائم ہوگی، اس دنیا کو جس کو ہم دیکھ رہے ہیں ختم ہو جائے گی، تباہ ہو جائے گی، فنا ہو جائے گی، یا آسمان و زمین سب ختم ہو جائیں گے۔ زمین کو اور پہاڑ کو اللہ تعالیٰ آسمان میں اٹھائے گا اور اٹھا کر کے دونوں کو ٹکرا دے گا، وہ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے۔ اس تعلق سے قرآن کریم کے اندر بے شمار آیتیں، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ۔ جب قیامت قائم ہوگی، جس سورج کی روشنی کو تم حاصل کر رہے ہو، یہ سورج چکنا چور ہو جائے گا۔ اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ، اور ستارے بھی بے نور ہو جائیں گے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ دوسری جگہ فرماتا ہے اِذَا السَّمَاءُ انْفَطَرَتْ وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ۔ جب قیامت قائم ہوگی تو یہ آسمان پھٹ جائے گا، سمندر کے اندر آگ لگ جائے گی، اتنی تپش اور اتنی گرمی ہوگی قیامت کے دن کہ یہ سمندر کے اندر آگ نکلنا شروع ہو جائیں گے۔ ذرا تصور کریں، سوچیں کہ قیامت جب قائم ہوگی تو منظر اتنا زبردست ہوگا، اس کا نقشہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کھینچا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، دوسری جگہ فرماتا ہے اے مومنو اللہ سے ڈرو۔ سورہ حج کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے انسانو تم اپنے رب سے ڈرو۔ ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، بے شک اللہ کا زلزلہ، بے شک قیامت کا زلزلہ بڑا ہی سخت ہے۔ ان زلزلۃ الساعۃ، قیامت کا زلزلہ، جو قیامت کے دن زلزلہ جو آئے گا وہ تو بہت سخت ہے۔ کتنا سخت ہے، آج دنیا کے اندر اگر چھوٹے چھوٹے زلزلے تم دیکھتے ہو، اگر ہندوستان کے اندر زلزلہ اگر آتا ہے تو امریکہ محفوظ رہتا ہے، وہ سیف رہتا ہے، وہ چین سے اور سکون سے رہتا ہے، لیکن ہندوستان کے اندر رہنے والا کہیں کسی خطے میں اگر زلزلہ آیا تو دوسرا خطہ والا محفوظ رہتا ہے۔ زلزلہ آ گیا
तो आदमी को कई कई दिनों तक नींद नहीं आती है। और जिस दिन जलजला इतना बड़ा जलजला आएगा जिसके बारे में कुरान कहता है इदा सुलजिलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, जिस दिन ज़मीन को पूरी तौर पर हिला दिया जाएगा, झंझोड़ दिया जाएगा, वह अखरजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा, और ज़मीन के अंदर जो ख़जाने मदफून हैं वो सब के सब बाहर निकल जाएंगे, सब के सब। وقال الانسان ما لها, انسان کہے گا ارے اس کو کیا ہو گیا ہے, وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارا, یہ تو زمین ساری خبریں بیان کر رہا ہے, بأن ربك أوحالا, ایسا اس وجہ سے, یہ ایسا اس وجہ سے ہوگا کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ زمین کو حکم دے گا, اے زمین تو خبریں بیان کر, اے زمین اپنے اندر جو خزانے دفن ہیں اس کو تو باہر نکال دے, قیامت کا یہ منظر ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ حج کے اندر یوں ارشاد فرمایا یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تذهل کل مرضعۃ عما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملها وترى الناس سکاری وما هم بسکاری ولکن عذاب اللہ شدید, اس دن تم دیکھو گے, اس دن دودھ پلانے والی ماؤں کو دیکھو گے کہ اپنے بچے کو چھوڑ کر کے بھاگے گی, دودھ پیتا بچہ کو ماں چھوڑ دے گی, قیامت کا یہ بھیانک منظر ہوگا کہ ماں اپنے بچے کو چھوڑ دے گی۔ ذرا تصور کریں, ماں اپنے بچے سے کتنی محبت کرتی ہے, کتنی محبت کرتی ہے, خود بھوکا رہ لیتی ہے, پیاسا رہ لیتی ہے, لیکن اپنے بچوں کو بھوکا نہیں رکھتی۔ ٹھنڈ کے موسم میں ذرا دیکھیے کہ بچے نے پیشاب کر دیا, ماں کو احساس ہو گیا, بچے کو اٹھا کر کے سوکھی جگہ پہ رکھ لیتے ہیں اور اسی بھیگی ہوئی بستر پہ وہ ماں سو جاتی ہے, یہ ماں کی ممتا نہیں تو پھر اور کیا ہے۔ قیامت کے دن یہ حال نہیں ہوگا بلکہ قیامت کے دن دودھ پیتا بچے کو چھوڑ کر کے بھاگ جائے گی, قیامت کا یہ منظر ہوگا۔ اور اتنا ہی نہیں, یہ سورج جس کو ہم اور آپ دیکھتے ہیں 9,30,00,000 میل کی اونچائی پہ جس کو ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں, یہ سورج کی گرمی جون اور جولائی کے مہینے میں ہم اور برداشت نہیں کر پاتے ہیں, بغیر چپل اور جوتے کے چل نہیں سکتے ہیں, ہم زمین کے اوپر کھڑا نہیں رہ سکتے ہیں, اتنی گرمی ہوا کرتی ہے۔ قیامت کے دن یہ سورج ایک میل کے فاصلے پر آ جائے گا۔ حضرت مقداد رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں تدنی الشمس یوم القیامت من الخلق حتی تکون منہم کمقدار میل, کہ قیامت کے دن اس سورج کو تم دیکھو کہ ایک میل کے فاصلے پر آ جائے گا, اتنا قریب, ایک میل تقریباً 1.6 کلومیٹر کو کہتے ہیں, اتنے قریب یہ سورج, اور اس کے اندر تو جتنی گرمی ہونی چاہیے وہ گرمی ابھی اللہ تعالیٰ نے دیا نہیں ہے, قیامت کے دن سارے پاور اس کے کھول دیے جائیں گے, اتنی گرمی ہوگی, اتنی گرمی ہوگی۔ حدیث کے الفاظ ہیں کہ آدمی سورج کی گرمی کی وجہ سے پسینے میں شرابور ہوگا, اور جس نے جیسا گناہ کیا ہوگا اسی حساب سے اپنے پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا, کوئی ٹخنے کے برابر, کوئی گھٹنے کے برابر, کوئی کمر کے برابر, کوئی کاندھے کے برابر, کوئی ناک کے برابر, کوئی پورا کا پورا اپنے پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا۔ ذرا تصور کریں کتنی زیادہ گرمی ہوگی, کیسے برداشت کرو گے؟ آج گرمی کے موسم میں لائٹ چلی جاتی ہے, پنکھا بند ہو جاتا ہے, ہم گھر کے اندر بیٹھ نہیں پاتے, نیند نہیں آتی, سکون نہیں ملتا ہے, چین نہیں ملتا, بے چین ہو جاتے ہیں, ادھر سے بھاگتے ہیں, 2 مرتبہ 3 مرتبہ 4 مرتبہ نہا لیتے ہیں, جس دن کوئی کام آنے والا نہیں ہے, جس دن سارے کے سارے لوگ چھوڑ دیں گے, اور سورج اتنا قریب, اور زمین کے بارے میں اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا اللہ کے نبی یہ بتائیے زمین کی حالت کیا ہوگی, اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم اپنے برتن کو آگ میں رکھتے ہو تو وہ برتن کس طریقے سے ہو جاتا ہے, بالکل لال, اسی طریقے سے یہ زمین بالکل آگ کی طرح تپ جائے گی, اور اس زمین کے اندر جب آدمی اپنا قدم رکھے گا تو اس کے جسم سے اتنے پسینے نکلیں گے, اتنے پسینے نکلیں گے, بعض حدیث میں یہاں تک بھی آیا ہے کہ اگر اس کے پسینے میں کشتیاں بھی چلائی جائے تو کشتیاں چلنے لگے۔ اللہ سے پناہ طلب کرو, قیامت کو یاد کرنے کی کوشش کیجیے, اسی کا منظر اللہ تعالیٰ نے کھینچا ہے۔ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ, جب سور میں پھونک مار دی جائے گی تو لوگ
बेहोश हो जाएंगे, पहली सूर में सारे के सारे लोग मर जाएंगे, और दूसरी मर्तबा जब सूर फूंका जाएगा तो लोग अल्लाह के सामने खड़े होंगे, अल्लाह के सामने हाजिर होंगे। वनुफिका फिस्सूर फैजा हुम मिनल अजदास इला रब्बिहिम यनसिलून। अल्लाह फरमाता है, आए मेरे बंदो, जब तुम कब्र के अंदर मदफून होगे और जब दूसरी मर्तबा सूर फूंका जाएगा तो अपने कब्रों से उठ उठ करके अल्लाह के सामने हाजिर होंगे। किस तरीके से हाजिर होंगे? क़यामत के दिन ज़रा देखिए, अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैदान महशर में ये दुनिया जिसको हम देख रहे हैं ये दुनिया नहीं रहेगी, इसको बदल दिया जाएगा। कुरान कहता है, यौम तुबदलुल अर्ज़ु गैरल अर्ज़ वस्समावात व बरज़ु लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार। इस ज़मीन को तब्दील कर दिया जाएगा, बिल्कुल चटियल मैदान ये ज़मीन हो जाएगी, चटियल मैदान, और क़यामत कायम होगी और ये ज़मीन बिल्कुल सफ़ेद हो जाएगी। अल्लाह तबारक व ताला उस दिन फरमाएगा, ऐनल मुलूक, अरे कहाँ है बादशाह लोग, अनल मलिक, मैं ही बादशाह हूँ, मेरे अलावा कौन बादशाह कहाँ है ज़रा बताओ। ऐनल जब्बारून, ऐनल मुतकब्बिरून, घमंड करने वाले कहाँ हैं, तकब्बुर करने वाले कहाँ हैं, बड़ी बड़ी बातें बनाने वाले और आराम आराम जगहों पे रहने वाले और अपने आप को खुदा का दावा करने वाले कहाँ हैं, ज़रा बताओ तो सही। ज़रा तसव्वुर करें, कब्रों से लोग उठेंगे, अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कुछ लोग तो पैदल जाएंगे तो कुछ लोग ऐसे होंगे जो चेहरे के बल घसीटते हुए अल्लाह के सामने हाजिर होंगे। एक आदमी आया और अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछने लगा, अल्लाह के नबी ज़रा ये बताइए, ये तो बात समझ में आती है कि आदमी चल करके जाएगा, चेहरे के बल आदमी कैसे चलेगा? अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगों, जो अल्लाह इस बात पर कादिर है, जो अल्लाह इस बात की ताकत रखता है, इस बात पर कादिर है कि पैरों से चला सकता है, वो अल्लाह क्या इस बात पर कादिर नहीं है कि वो चेहरे के बल चला सके? अरे अल्लाह के लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन कुछ लोगों को चेहरे के बल चला करके घसीटते हुए मैदान महशर में हाजिर करेगा, ये हालत होगी। ज़रा तसव्वुर करें, सोचें मोहतरम नाज़रीन, ज़रा गौर करें कि क़यामत का ये भयानक मंज़र कभी आपने सोचा, कभी गौर किया? इसका सामना करना पड़ेगा। इसी वजह से अल्लाह ताला फरमाता है, इक़्तरब लिन्नास हिसाबुहुम वहुम फ़ी गफ़लतिन मुरिज़ून, तुम्हारा हिसाब का वक्त करीब आ गया है और तुम ख़्वाबे गफलत में पड़े हुए हो। दूसरी जगह फरमाता है, या अय्युहन्नास उत्तकू रब्बकुम, ऐ लोगो अल्लाह से डरो, वल तंज़ुरु नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द, और उस दिन के लिए कल क़यामत के लिए किसने कैसी तैयारी कर रखी है, ज़रा उसको तो भी याद करो, कल क़यामत के लिए तुमने कौन सी तैयारी कर रखी है। वत्तकुल्ला, अल्लाह से डरते रहो, इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तअमलून, बेशक अल्लाह तबारक व ताला तमाम चीज़ों की खबर रखने वाला जो तुम करते हो, चाहे तन्हाई में करो चाहे लोगों के बीच में करो, इन तमाम चीज़ों की खबर रखने वाला है। मैदान महशर में सारे के सारे लोग जमा होंगे, सारे के सारे लोग हाजिर होंगे, सब के सब होंगे, सारे लोग परेशानी के आलम मुब्तला होंगे। ये सूरज इतना करीब हो जाएगा, कोई छतरी और कोई साया उस वक्त काम देने वाला ना होगा, अर्श का साया होगा, अर्श का साया होगा, उसमें भी चंद खुश नसीब लोग जाएंगे, सबको वहाँ पे जगह नहीं मिलेगी। ज़रा तसव्वुर करें, ज़रा गौर करें कि अल्लाह तबारक व ताला ने इस मंज़र को, इस मंज़र का नक्शा इस अंदाज़ में खींचा है। अल्लाह फरमाता है, आए इंसानों, वो क़यामत का दिन आने वाला है, बहुत करीब है, नज़दीक है, तुम उस क़यामत के आने से पहले तैयारी कर लो। आदमी पूरा का पूरा पसीने में भीगा हुआ होगा, पूरा का पूरा, कुछ लोग टखने के बराबर, कोई कमर के बराबर, कोई कान तक। इस तरीके से अल्लाह के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस तरीके से इंसान डूबा हुआ होगा। ज़रा तसव्वुर करें, आज हम पसीने से जब भींगते हैं तो कैसा महसूस होता है, और सूरज और ज़मीन की यह हालत। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, फिर प्यास की क्या हालत होगी, प्यास कैसे लगेगी? आपने फरमाया कि तुम गर्मी के मौसम में तुम जानवरों को देखते हो किस तरीके से अपनी ज़बान को बाहर निकाला हुआ है, उसी तरीके से इंसान अपनी ज़बान को बाहर निकाला हुआ होगा, लेकिन पानी मिलने वाला नहीं है ऐसी हालत में, और वह दिन कितना बड़ा दिन होगा। आइए ज़रा कुरान से
پوچھتے ہیں کہ قرآن ذرا بتا وہ دن کتنا بڑا ہوگا، قرآن کہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کے اندر نقشہ کھینچا ہے، فی یوم کا مقدارہ خمسین الف سنا، قیامت کا ایک دن دنیا کے مقابلے میں 50,000 سال کے برابر کا ہوگا، 50,000 سال کے برابر، ایک دن 24 گھنٹے کا نہیں، 2 دن کا نہیں، 4 دن کا نہیں، ایک ہفتے کا نہیں، 2 ہفتے کا نہیں، 1 مہینے کا نہیں، 2 مہینے کا نہیں، 1 سال کا نہیں، 2 سال کا نہیں، 1,000 سال کا نہیں، 2,000 سال کا نہیں، ایک دن قیامت کے دن 50,000 سال کے برابر کا ہوگا۔ اس پریشانی کے عالم میں لوگ آپس میں بات کریں گے، ارے کیا کریں، اتنے پریشانی میں کون کام آ سکتا ہے؟ کوئی اس سے کہے گا چلو ہمارے باپ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے سفارش کرواتے ہیں۔ لوگ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جائیں گے اور کہیں گے اے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام، تجھ کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے بنایا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمارے لیے دعا کر دیجئے، اللہ تعالیٰ اس مصیبت کی گھڑی میں ہمیں نجات دے دے۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے نفسی نفسی، میری حالت بھی کچھ اچھی نہیں ہے، آج اللہ تعالیٰ بڑا ہی غضبناک ہے، بہت غصے میں، اس سے زیادہ کبھی غصے میں نہ تھا نہ ہوگا، اتنے زیادہ غصے میں ہے، میری حالت بھی بہت خراب ہے، نفسی نفسی، میں نے اللہ کی نافرمانی کی تھی، جس پھل کو کھانے سے اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا تھا، قریب جانے سے منع کر دیا تھا، میں جنت کے اندر میں موجود تھا، اللہ تعالیٰ نے پیدا کرنے کے بعد جنت کے اندر رکھا اور کہا کہ اے آدم تم فلاں درخت کے قریب مت جانا، لیکن اللہ کی میں نے نافرمانی کر دی اور میں فلاں درخت کے قریب جا کر کے میں نے پھل کھا لیا، آج مجھے بھی اس بات کی فکر ہے کہ میرے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا پتہ نہیں، اس وجہ سے جاؤ تم حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جاؤ۔ لوگ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جائیں گے اور کہیں گے اے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام، آپ تو پہلے رسول ہیں، دنیا کے اندر پہلے رسول بھیجے گئے ہیں، آپ ہمارے لیے دعا کر دیجئے، ہمارے لیے سفارش کر دیجئے، اللہ کے بارگاہ میں ہمارے لیے سفارش کر دیجئے، دیکھیے ہم کتنے پریشان ہیں، کتنی ہماری حالت خراب ہو چکی ہے۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے کہ نہیں نہیں، نفسی نفسی، میری حالت بھی کچھ اچھی نہیں ہے، آج میں بھی پریشان ہوں، آج مجھے بھی پتہ نہیں میرے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا، کیا سلوک کیا جائے گا، پتہ نہیں میرے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا، میں بھی نہیں جانتا ہوں، جاؤ تم حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس چلے جاؤ۔ لوگ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئیں گے، لوگ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئیں گے اور کہیں گے اے ابراہیم تو اللہ کا دوست ہے، تو تو دنیا کے اندر اللہ کا دوست تھا، آج ہمارے لیے سفارش کر دے، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر تیرے بارے میں کہا واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا خلیل بنا لیا۔ آئے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہماری پریشانی کو ذرا دیکھیے، ہم کتنے پریشان ہیں، آپ اللہ کے پاس جا کر کے اللہ سے سفارش کر دیے، شاید کہ ہماری مصیبتیں کچھ کم ہو جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے نہیں نہیں، نفسی نفسی، میری حالت بھی کچھ اچھی نہیں ہے، کیونکہ میں نے دنیا کے اندر بھی میں نے غلطی کی ہے، مجھ سے غلطی یہ ہوئی تھی، 3 جگہوں پہ میں نے جھوٹ بولا تھا، پتہ نہیں اس کی وجہ سے آج مجھے کس چیز کا سامنا کرنا پڑے گا، میری حالت بھی کچھ اچھی نہیں ہے، جاؤ تم حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام۔ لوگ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جائیں گے اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہیں گے اے موسیٰ تو اللہ سے کلام کیا کرتا تھا، تیرے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تورات نازل کیا، اے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہم کو ذرا دیکھیے کتنی ہماری حالت خراب ہو چکی ہے، اے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے سفارش کر دیجئے، یہ مصیبت کو اللہ کم کر دے، مصیبتیں ہم سے دور کر دے، ختم کر دے، دور کر دے، ہم سے ہٹا دے۔ ذرا تصور کریں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہیں گے نفسی نفسی نفسی، آج میری حالت بھی خراب ہے، کچھ اچھی نہیں ہے، جاؤ جاؤ، کیونکہ اس وجہ سے میری حالت خراب ہے، کیونکہ میں نے دنیا کے اندر ایک آدمی کو ایک مرتبہ گھونسا مار دیا، ایک گھونسا مارنے کی وجہ سے اس کی موت ہو گئی تھی، وہ قتل ہو گیا تھا مجھ سے، پتہ نہیں آج میرے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا۔ اس وجہ سے تم حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جاؤ، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس لوگ جائیں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جا کر کے لوگ کہیں گے اے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہماری حالت کو ذرا دیکھیے، ہمارے اوپر ذرا رحم کیجیے، اللہ کے سامنے سفارش کیجیے، شاید کہ آپ کی سفارش کو اللہ تعالیٰ قبول کر لے۔ وہ کہیں گے نفسی نفسی، میری حالت بھی کچھ اچھی نہیں ہے، میں تجھے کچھ نہیں کر سکتا ہوں، جاؤ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس جاؤ۔
لوگ سارے کے سارے حضرت محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس جائیں گے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اپنی شکایت درج کریں گے، اپنے بارے میں کہیں گے، اپنی مصیبتوں کو رکھیں گے۔ اللہ کے نبی، اللہ کے رسول پا آخری نبی ہیں، نبیوں کے سردار ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کے اوپر قرآن کو نازل کیا ہے، اے اللہ کے نبی آپ ہمارے لیے سفارش کر دیجئے، مصیبتیں کے گھڑیاں ہم سے دور ہو جائے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے، اللہ کے پاس جا کر کے سجدے میں گر جائیں گے، اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں سفارش کروں گا اور اللہ کی میں ایسی حمد و ثنا بیان کروں گا، اللہ تعالیٰ کی ایسی تعریف کروں گا، اللہ تعالیٰ میرے اوپر ایسا الہام ڈالے گا، ایسی تعریف کے کلمات اللہ تعالیٰ میرے دل کے اوپر ڈالے گا کہ ایسی تعریف اللہ تعالیٰ کی کبھی کسی نے نہیں کی ہے۔ پھر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے سفارش کی دعا کروں گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا ارفع راسک یا محمد، اے محمد آپ اپنے سر کو اٹھائیے، اپنے سر کو اٹھائیے، سل تو تھا، اے نبی آپ مانگیے آپ کو دیا جائے گا، اے نبی آپ سفارش کیجئے آپ کی سفارش قبول کی جائے گی۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے اور اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کو قبول کیا جائے گا۔ سجدے میں اللہ کے نبی امتی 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 کے الفاظ ہیں، اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ سے کہیں گے اللہ میری امت کی حفاظت فرما، میری امت کی مصیبت کو دور کر دے۔ ذرا بتائیے ہمیں اور آپ کو ایسا نبی ملا جو دنیا کے اندر بھی ہماری فکر کرتا تھا اور مرنے کے بعد کل قیامت کے دن بھی ہماری فکر کرے گا؟ ذرا بتائیے، ہم اس نبی کو تو مانتے ہیں لیکن نبی کی نہیں مانتے ہیں۔ اے مسلمانوں، اس قیامت کے آنے سے پہلے اس دنیا کے اندر ہم اچھے اعمال کر لیں، اعمال کر لیں، قیامت کے دن انسان کی حالت کچھ اچھی نہیں ہوگی، انسانوں کی حالت ایسی ہوگی کہ انسان انسان سے بھاگے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ میں اپنی ماں مریم سے بھی دور بھاگوں گا، کہیں میری ماں مجھ سے کوئی نیکیاں طلب نہ کر لے۔ اللہ فرماتا ہے کہ لا یسل حمیم حمیما، قیامت کے دن کوئی دوست کسی کا کام آنے والا نہیں ہے، دوست دوست کا کام نہیں آئے گا، بیوی شوہر کا، شوہر بیوی کا، بھائی بھائی کا، ماں بیٹے کا، بیٹے ماں کا، کوئی کسی کا کام آنے والا نہیں ہے۔ وہ قیامت کا دن ایسا ہے کہ ہر کوئی اپنی فکر میں لگا رہے گا اور انسان کہے گا میرے بدلے میں سب کو تو جہنم کے اندر ڈال دے، اللہ آئے اللہ سب کو ڈال دے لیکن تو مجھے جہنم سے بچا لے۔ ذرا تصور کریں مسلمانوں، ذرا غور کریں محترم ناظرین، قیامت کے یہ منظر آپ پڑھیے، قرآن اٹھائیے، حدیث اٹھائیے، سوچیے یہ منظر قرآن کے اندر موجود ہیں، حدیث کے اندر موجود ہیں کہ کوئی کسی کا کام آنے والا نہیں ہے۔ اس منظر کے آنے سے پہلے، وہ بھیانک منظر آنے سے پہلے اس دنیا کے اندر رہ کر کے ہم آخرت کی تیاری کر لیں، آخرت کی فکر کریں، آخرت کے بارے میں سوچیں۔ میرا وقت ختم ہو چکا ہے محترم ناظرین، انشاءاللہ پھر موقع ملتا ہے آپ کے بیچ میں دوبارہ پھر حاضر ہوتا ہوں اور مزید باتیں اس تعلق سے لے کر کے آپ کے بیچ میں حاضر ہوتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ الہ العالمین اس قیامت کے بھیانک منظر سے اللہ ہم مسلمانوں کو محفوظ عطا فرما، رب العالمین اس قیامت کے آنے سے پہلے ہمیں اس دنیا کے اندر زیادہ سے زیادہ تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔